چٹول سہتا ملکیت گوڑا جی زندہ باد سکلین ویجور صحیح بڑی مہربانی بہت ہی حوصلہ افزائی تول چودھری تلا اورنگزیب جٹول صحیح کیا بات ہے جی جٹول جی گھوڑیا جی خوش آمد نہیں کی تھی اگر طبیعت خوش ہے زوردار تالیاں جی ویل گھوڑا ویل لو ارے ایسا زمان کرل سے ہی بری صاحب جنگے لال زلن کا مصرے میں آپ جی بہت اچھی کیا بات ہے بہت اچھی واجی واہ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਨਮ ਸਾਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬੇਲੀਆਂ ਦੇ ਜਿੰਨਾ ਸਿਰ ਵਾਰੇ ਸਜਣਾ ਤੋਂ